अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज हम डिस्कस करेंगे एक्वेरियस बुर्ज दिलू के हवाले से। इनके जो अगले 3 साल हैं वो कैसे गुजरेंगे और इनकी ज़िंदगी में क्या अहम तब्दीलियां आने वाली हैं, ये सारा कुछ इनसे डिटेल से डिस्कस करते हैं। उससे पहले चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें ताकि मैं जो भी इंफॉर्मेशन आपको देती हूँ ये आप लोगों के लिए बहुत अहम होती है और आप अपने बारे में जान सकें और अपने लिए सही फ़ैसले कर सकें। आपका जो हाकिम सियारा ज़ोहल है वो इस वक्त आपके तीसरे घर में है, जो कि आपकी कम्युनिकेशन, जो आपके करीबी रिश्तेदार हैं, आपके जो माशरती हलके हैं, आपके बहन भाई हैं, आपके कज़न्स हैं, इनसे मुतल्लिक़ इसको मंसूब किया जाता है। तो ज़ोहल की ये जो मौजूदगी है वो इस घर में सख्त गिर उस्ताद की मानंद है, जो आपकी सोच, आपकी बोलचाल, आपके ख़ास तौर पर ऑनलाइन के जो काम हैं उसको मज़बूत बनाने पर ज़ोर दे रही है। तो इस सियारे का काम आपकी बातचीत में, आपके नज़्म व ज़ब्त में, आपके मामलात में संजीदगी लाना और मुस्तकिल मिजाजी पैदा करना है। तो आप अपने इल्मी अदबी सरगर्मियों में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। गुज़िश्ता 2 दहाइयों में, ख़ास तौर पर 1996 से 1999 के दौरान ज़ोहल की इस मौजूदगी ने आपकी ज़िंदगी में आपकी जो ऑनलाइन कम्युनिकेशन की दुनिया उस पर बहुत गहरा असर डाला है। मुमकिन है कि आपने इस वक्त को तख्लीकी काम में शुरू किया हो, यानी लिखना, ब्लॉगिंग या ज़ाती ब्रांड की तामीर, या अब ये दौर जो माज़ी से मुख्तलिफ हो गया है, यानी जो माज़ी में आपने काम किए हैं अब जो आपका ये दौर है ये उससे मुख्तलिफ होगा। नेपच्यून भी इसी घर में मौजूद है, जो आपके तख़ील, आपके ख्वाबों, आपके फ़नून की नुमाइंदगी कर रहा है। तो नेपच्यून और ज़ोहल की जो हम आहंगी है जो आपकी तख़ील, आपकी हकीकत के दरमियान तवाज़न कायम कर रही है। तो नेपच्यून की बदौलत जो आपके नज़्म व ज़ब्त आपको फ़राहम कर रहा है, इसका मतलब ये है कि आप अपनी तख्लीकी मनसूबाबंदी, लिखने के काम, ऑनलाइन तालीम, मार्केटिंग और सरगर्मियों में आप आगे बढ़ेंगे। ये दौर आपके लिए अपने करीबी रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात मज़बूत करने के लिए, अपने इर्द गिर्द के माहौल में आपका जो रिश्ता है वो अच्छा होने के लिए बहुत बेहतर है। आपको शायद अपनी रिहायशी इलाका तब्दील करना पड़े, लेकिन ज़ोहल की मौजूदगी आपकी पुरानी मुस्तहकम, आपकी पायदार जगहों की तरफ से इशारा करती है और नई और आर्जी तामीरात की तरफ जाती है। क़ुरान की मौजूदगी इस घर में एक पुराने ज़ख्म को हल करने का पैगाम देती है। तो क़ुरान नामी जो सियारचा है वो आपके ज़ख्मों को भरने के लिए बहुत अहम किरदार अदा करेगा। तो पुराना ज़ख़म किसी ख़ानदानी मसले या ताल्लुकात से भी जुड़ा हो सकता है। एक्वेरियंस का आपके जज्बाती तौर पर भी हो सकता है, आपकी जो शफ़ा याबी है उस पर भी हो सकता है, यानी अगर आप बीमार हैं काफ़ी अरसे से तो उससे मुतल्लिक़ भी हो सकता है, ताकि आप अपने माजी के ज़ख्मों से आज़ाद होकर बेहतर ताल्लुकात कायम कर सकें। इस दौरान जो ये 3 साल का अरसा होगा, ज़ोहरा, मरीख़, इत्तेहाद आपकी ज़िंदगी में बहुत सी सरगर्मियाँ आप लोगों को देखने को मिलेंगी। ये इत्तेहाद आपको मोहब्बत, ताल्लुकात और ज़ाती तख्लीकी कामों में खुशगवार लम्हात फ़राहम करेगा और 5वें घर में मुश्तरी की मौजूदगी खुशकिस्मती आपकी मोहब्बत के फ़रोग़ का अंदिया देगी। आप बच्चे चाहते हैं या फैमिली में इजाफ़ा चाहते हैं तो ये वक्त आप लोगों के लिए साज़गार होगा। वो लोग जो कंसीव करना चाहते हैं उनके लिए ये वक्त बहुत इम्पोर्टेंट है। ज़ोहल का सबसे बड़ा सबक ये है, आपको ये सबक देता है कि आप अपने वक्त का मौसर इंतज़ाम करें, काम और तफरीह के दरमियान तवाज़ुन कायम करें। आपके लिए ये बहुत ज़रूरी है। मेहनत के साथ आराम और ख़ुशी को भी अहमियत दें ताकि आप अपनी जिस्मानी और ज़हनी तौर पर ख़ुद को तंदुरुस्त रख सकते। आइंदा 4 माह में छोटे सफ़र, तफरीही और रोमानी प्रोग्राम को तरजीह देना आपके लिए बेहतर होगा। 7वें घर में मरीख़ की मौजूदगी आपके लिए
آپ کے تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے ہوگی، اور یہ سیارہ آپ کے لیے توانائی، جوش، حوصلہ افزائی کا باعث ہے۔ خاص طور پر نئے تعلقات یا کاروبار میں شراکت داری کے حوالے سے آپ لوگوں کے لیے مریخ کی جو موجودگی ہے وہ بہت اہم ہوگی۔ آپ کسی ڈیجیٹل یا آن لائن کاروبار میں نئے مواقع تلاش کر رہے ہیں جو آپ کی آمدنی کے ذرائع میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ اس سے پورا دورانیہ میں پلوٹو کی موجودگی آپ کی شخصیت کے پہلے گھر میں گہری تبدیلی کی علامت ہے، اور یہ تبدیلیاں صرف ظاہری نہیں ہوں گی بلکہ آپ کے اندرونی بھی ہوں گی۔ آپ کے جو تعلقات ہیں اس میں شدت محسوس ہوگی آپ اپنی ذات کے ایسے پہلو دریافت کریں گے جو آپ کے نامعلوم یا غیر فعال تھے۔ اس کا مطلب یہ کہ آپ زندگی کے ہر شعبے میں بنیادی تبدیلیوں سے گزر رہے ہیں جو آپ کو زیادہ پختہ، مضبوط اور خود مختار بنائیں گے۔ ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی میں آپ کی جو تبدیلیاں ہوں گی وہ آن لائن کمیونیکیشن کی دنیا میں بہت اچھی ہوں گی۔ نیپچون کی موجودگی آپ کو ویڈیو، فلم میکر، اسکرین پلے یا دیگر تخلیقی فنون کے ذریعے اپنی بات کو کہنے کا موقع دے رہی ہے۔ آپ آن لائن کام کریں، آپ کو کامیابی نصیب ہوگی۔ ایکویرینس کے لیے یہ بہت اچھا ٹائم ہے۔ وہ کام جو آپ بول کر کرتے ہیں، بولنے والا کام کرتے ہیں، وہ ایکویرینس کے لیے بہت اچھا ثابت ہوگا۔ زحل اس تخیل کو حقیقت میں بدلنے کے لیے ضروری ڈسپلن، ساخت فراہم کر رہا ہے، جس کا مطلب آپ تخلیقی منصوبوں کو کامیابی سے مکمل کروا سکتے ہیں۔ یہ وقت آپ کے لیے نئی تعلیمی منصوبے شروع کرنے کے لیے، اپنی تحریری صلاحیتوں کو بہتر بنانے کے لیے، سوشل میڈیا اور دیگر آن لائن پلیٹ فارم پر اپنی موجودگی کو مستحکم کرنے کے لیے ہے۔ اپنی بول چال میں سادگی، وضاحت اور سنجیدگی کا مظاہرہ کریں۔ آپ کا پیغام دوسروں تک پہنچ جائے گا۔ مالی لحاظ سے یہ وقت آپ لوگوں کے لیے بہت سازگار ہوگا۔ مشتری کی موجودگی خوش قسمتی اور مالی استحکام کا باعث بنے گی۔ مشتری کی موجودگی آپ کے جو مالی حالات ہیں اس میں بہتری لے کر آئے گی۔ ممکن ہے کہ آپ اپنے ذاتی منصوبوں پر یا آن لائن کاروباری سے مالی فائدے آپ لوگوں کو بہت ہوں گے۔ آن لائن کام کرنے والے بہت ترقی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ مریخ کی جو توانائی ہے یہ آپ کی جو مالی صورتحال ہے اس کو بہتر بنانے، آپ کا بجٹ، منصوبہ بندی اور غیر ضروری خرچوں سے آپ نے گریز کرنا ہے۔ مالی منصوبہ بندی کرنے سے پہلے آپ نے سوچ بچار ضرور کرنی ہے۔ اپنی مالی ذمہ داریوں کو ترجیح دیں، کسی قانونی یا مالی تنازع میں مبتلا نہ ہوں۔ آپ کے معاملات سلجھانے کے لیے مددگار ثابت ہوگا۔ مشتری کی حکمت اور مریخ کی جلد بازی آپ کو مسائل سے نکالنے کا موقع دے سکتی ہے، لیکن یاد رکھیں ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ مشورہ لینے میں آپ لوگوں نے بالکل نہیں ہچکچانا، مشورہ لے کر کام کریں۔ صحت کے معاملات میں پلوٹو کی تبدیلی آپ کو اپنے روزمرہ کی جو عادات ہے اس پر نظر ثانی کرنے کا پیغام دے رہی ہے۔ اپنی خوراک، نیند، ورزش کو بہتر بنائیں تاکہ آپ کی جسمانی توانائی اور ذہنی صلاحیتیں بلند رہیں۔ پرانی بری عادات کو چھوڑ کر صحت مند زندگی اپنا وقت کی ضرورت ہے۔ خلاصہ یہ کہ آئندہ 4 ماہ کے لیے آپ کے لیے گہری، حقیقی اور معنی خیز تبدیلی کا دور ہوگا۔ تو آپ اپنی جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں اس میں نکھار لائیں، آن لائن دنیا میں اپنی جگہ بنانے کا موقع دیں، ذاتی تعلقات میں بہتری لائیں، محبت اور خوشیوں میں اضافہ ہوگا۔ آپ کے جو وقت ہے وہ بہتر انتظام آپ کی کامیابی کا ہوگا۔ کام اور آرام کے درمیان آپ نے توازن قائم کرنا ہے تاکہ آپ کی زندگی کے ہر پہلو میں آپ خوشحال اور کامیاب ہو سکیں۔ یاد رکھیں یہ تبدیلیاں آپ کی شخصیت، آپ کی زندگی کو نئے معنی اور گہرائی عطا کرنے والی ہے، اس لیے صبر، محنت اور حکمت سے کام لیں۔ زحل کی برج تبدیلی کے ساتھ آپ کے محبت کے رشتے پختگی اور استحکام کی طرف بڑھیں گے۔ آپ کو خود مختاری اور رشتے کے درمیان توازن قائم کرنا ہوگا تاکہ دونوں کا احترام ہو سکے۔ زحل آپ کو محبت میں دیانتداری، وقار اور مستقل مزاجی کا درس دے گا، اور یہ وقت ہے کہ آپ اپنے جذبات کو بہتر طور پر سنبھالیں، رشتوں کو مضبوط بنائیں،
محنت کریں، نئے تعلقات میں آپ کو سنجیدگی اور احتیاط سے کام لینا ہوگا اور مستقبل میں استحکام حاصل ہو سکتا ہے۔ یہ پریڈکشن تھی ایکویرینس کی۔ آپ کے مالی حالات بہتر ہوں گے، آپ کے رشتے بہتر ہوں گے، آپ کے کام بہتر ہوں گے۔ اس ٹائم پیریڈ سے فائدہ اٹھائیں۔ زحل کی موجودگی آپ کو بہت کچھ دینے جا رہی ہے۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھنا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیا کریں تاکہ آسانی سے ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔